كل عام وأنتم بخير، كل عام والمملكة العربية السعودية وشعبها بخير. 23 ستمبر هر سال سعودی عرب میں خوشیوں کے طور پر منایا جاتا ہے. اس دن میں خادم الحرمین شریفین ملک سلمان بن عبدالعزیز اور ان کے ولی العہد اور یہاں کے باشندوں کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں ان کے اس اچیومنٹ پر کہ کرونا کے کیسز اللہ کے فضل و کرم سے 60-70 سمٹ کر رہ گئے ہیں اور حرم کے دروازے اب کھلتے جا رہے ہیں. مقیمین اور زائرین اور معتمرین حج کرونا فری ہوا, مسجد نبوی کے دروازے کھول دیے گئے, ویکسینیشن سب کو باشندوں کو بھی اور ہم مقیمین کو بھی فری میں لگائی گئی. یہ بڑی اچیومنٹ ہے. میں اس موقع پر اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العالمین بلد التوحید کی مملکت العربی سعودیہ کی امن اور سلامتی برقرار قائم اور دائم رکھے. آپ جہاں بھی رہیں خوش رہیں. انشاءاللہ جلد ہی حرمین شریفین کے دروازے آپ کے لیے بھی کھول دیے جائیں گے اور آپ کو اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے کہ امن و سلامتی کے ساتھ آپ آئیں اور خادم الحرمین شریفین حفظہم اللہ کی جو خدمات ہیں اس کا مشاہدہ کر کے اپنے وطن امن و سلامتی سے لوٹیں. خوش رہیں.